अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग के साथ फौज़िया कुलसूम राना और गज़ा में अमन किस तरह से कायम होगा, क्या ट्रंप की नज़रें जो हैं वो गज़ा को मज़ीद तबाह करने के लिए हैं। OIC और जो दीगर मुस्लिम ममालिक हैं वो चाहते हैं कि गज़ा की जो तामीर नौ है वो कुछ और तरह से की जाए, लेकिन अमेरिका चाहता है कि वो गज़ा को अपने तरीके से हैंडल करे और वहाँ के बासियों को बेदखल कर दे। ये तमाम तर सूरत हाल को अगर हम नापे तोले आज के व्लॉग में, तो हमें ये नज़र आता है कि कितने हज़ारों जो लोग हैं, वहाँ की जो पूरी आबादी है जो कि 2.5 करोड़ से ज़ायद आबादी है वो मुतासिर हुई है, जिसमें 13,000 से ज़्यादा जो ख़वातीन है। ये यूनिसेफ के फिगर्स हैं जो कि मैं कोट कर रही हूँ, ज़ाहिर है ये तब्दील होते रहते हैं। UN और जो हेल्थ डिपार्टमेंट है गज़ा का, वो और यूनिसेफ के मुताबिक इतने सारी ख़वातीन, बच्चे और वहाँ के जो इंसान हैं गज़ा में बसने वाले बासी वो मुतासिर हुए हैं। कुछ डाटा मेरे पास मौजूद है कि इब्तदाई तौर पर ऐसे बच्चे हैं जो कि 7 लाख की तादाद में अपने घरों से बेघर हुए हैं इस जंग की आड़ में। फिर 14,500 बच्चे यूनिसेफ कह रहा है कि शहीद हो चुके हैं। 30,000 ख़वातीन जो हैं वो मुतासिर हुई हैं, उसमें उनको अबडक्ट भी किया गया है, वो ज़ख्मी भी हुई हैं, बेघर भी उनको होना पड़ा है। 65% जो आबादी है गज़ा की, उस वो शदीद तरीन जो मुश्किलात है उसका शिकार उनको होना पड़ा है। तो आप ये देखिए कि पूरा का पूरा फ़लस्तीन किस सूरत हाल से दो चार है। इसमें अगर हम देख लें तो गज़ा की जो इमदाद बंद होने के बाद से जो इंसानी बहरान है वो मज़ीद जो संगीन हो चुका है, और फ़लस्तीन की जो मुज़ाहमती तंजीम है हमास, उसने जंग बंदी का जो पहला फ़ेज़ है उसमें 42 रोज़ की जो इसराइल की जानिब से तजवीज़ थी तोसी करने की, वो मुस्तरद की। और फिर इसराइल ने इस जंग बंदी के बाद से पहले मरहले में जो कहा गया कि जी इत्तेहादी जर्मनी समेत दुनिया के जो बेशतर ममालिक हैं वो इजरायली इकदाम को ज़ाहिर अच्छा नहीं समझ रहे। मिस्र, कतर और उर्दन ने इसराइल की जानिब से गज़ा में जो इमदाद है और दाखिला है बंद करने को जंग बंदी और इंसानी कवानीन की खुलम खुला जो खिलाफ वर्जी है वो करार दे दिया था। आपको बताएं कि जो इसराइल ने जो फ़लस्तीनी तंजीम हमास है उसकी जानिब से जंग बंदी का जो ये इनकार है ना कि तोसी कबूल नहीं करेंगे, इसके बाद से इमदादी ट्रक और गाड़ियों को गज़ा जाने से भी रोक दिया गया है। फिर जंग बंदी का पहला मरहला में ख़त्म होता नज़र आता है, लेकिन दूसरा मरहला जो है क्या वो शुरू किया जाए या नहीं, और गज़ा में मुस्तकिल जो अमन है वो कायम हो सकेगा कि नहीं हो सकेगा। इसमें अगर हम कोट कर दें हमास के तर्जुमान को हाजिम कासिम, उनके मुताबिक जंग बंदी का असल मुआहदा के मुताबिक जो सीज़ फायर है उसके दूसरे मरहले के लिए अभी तक फ़िलहाल कोई दोनों फ़रीक़ैन में बातचीत नहीं हो रही है, जबकि पहला मरहला जो है वो इसी रवां हफ्ते में ख़त्म हो जाएगा। और बज़ाहिर यही लग रहा है कि ये डील जो है गज़ा में जंग का इख्तिताम नहीं बनेगी, बल्कि कशीदगी जो है वो बढ़ सकती है, क्योंकि फ़लस्तीनियों को अपनी सरज़मीन में जीने के लिए हतमी आज़ादी मिले बगैर ऐसे मुआहदात, नकल मकानी, भूख, मौत और लामहदूद सदमात ऐसे हैं जिससे ज़ाहिर है उनका इलाज मुमकिन नहीं है। और फ़लस्तीनियों ने पिछले 75 सालों में जो दुख और कर्ब झीला है वो मज़ीद तवील अरसे तक बर्दाश्त करते रहेंगे, ये एनालिस्ट कह रहे हैं जो सिचुएशन को एनालाइज करते हैं। इसके साथ साथ रेस्क्यू के भी बहुत सारे इदारे हैं वहाँ पर जो काम करें गज़ा में। वो कहते हैं कि पावर प्लांट और सफाई सुथराई का जो इंतज़ाम है उसको चलाने के लिए, मलबे को साफ़ करने के लिए, हटाने के लिए भारी मशीनरी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा फ्यूल, ईंधन, पेट्रोल और जितना ज़्यादा वो कहते हैं ना कि मशीनरी की ज़रूरत है वो दरकार है। फिर गज़ा की पट्टी का जो तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी जो तामीर नौ है उसका एक लॉन्ग प्रोसेस काम है वो होना है। और जब हम इस मुआहदे की बात करें तो इसराइल और हमास के दरमियान ताकत का तवाज़ुन, ऑफ कोर्स इसराइल को जिस तरह से सपोर्ट हासिल है वो भी वो तवाज़ुन जो है वो गैर मुतवाज़न है। और फिर इसराइल के साथ जंग बंदी के लिए हमास को जो मुतालबात हैं उनमें पहला मुतालबा ये कि इसराइल की जो फ़ौजी हैं वो फौरी तौर पर जो है गज़ा से निकल जाएँ, और जंग बंदी की शराइत में इसराइली अफवाज मुस्तकिल तौर पर सरहद के सिर्फ 40 किलोमीटर लंबे और 5 से 13 किलोमीटर चौड़े बफर जोन जो है वो उसी में रहेंगी। और फ़लस्तीनी जो सरजमीन है इजरायली फ़ौज के मुसलसल मौजूदगी की वजह से उसे घरों और खेतों की और जो शहरी इलाका है या उसके लिए इस्तेमाल नहीं करने दिया जाएगा। लेकिन क्या ये मुमकिन है? ऐसा मुमकिन नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से कशीदगी बढ़ रही है और इस मुआहदे से हमास और इसराइल के दरमियान जंग यकीनन ख़त्म होती दिखाई नहीं दे रही है। और जो कहा गया है, एक फार्मूला दिया गया है कि गज़ा की तामीर नौ को ट्रंप किस तरह से चाहता है, फ़लस्तीनियों को, गज़ा के बासियों को वहाँ से बेदखल करना चाहता है, उनको निकालना चाहता है, और ये फार्मूला किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। तमाम तर मुस्लिम ममालिक की तरफ से इस हवाले से रिएक्शन आ चुका था, क्योंकि लाखों अफराद पहले ही इस जंग की वजह से बेघर हुए हैं। गज़ा की तबाही में लाखों अफराद को कई किस्म के सदमात, जिसमें जहनी, जिस्मानी, हर तरह के जो ट्रॉमास हैं जो अभी तक दूर नहीं हुए हैं। देखिए रमज़ान और मुबारक का महीना है, वो किस कस्म पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
مجھے نہیں لگتا کہ مشکلات کے لیے کوئی ایسا لفظ ہے جو ہم غزہ کے باسیوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں جو وہ بیان کر سکے کہ کس طرح ملبے کے ڈھیر پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ، اور وہ رمضان مبارک میں روزہ افطار کر رہے ہیں۔ مطلب آفرین ہے ان مسلمانوں پر، ایسے لگتا ہے شاید وہ کسی خاص مٹی سے بنے ہوئے ہیں، کیونکہ شاید وہ عام لوگ نہیں ہیں۔ اگر عام لوگ ہوتے، تھوڑا سا بھی کرائسس ہوتا ہے نا ہمارے ارد گرد، تو ایون طوفان، بارش، سیلاب کی بھی وارننگ آ جائے تو سب لوگ اپنی جان بچاتے ہوئے اپنے گھروں سے بھاگ جاتے ہیں۔ غزہ میں کتنی تباہی ہوئی ہے، وہ لوگ بھاگے نہیں، وہ واپس اپنے انہی گھروں پہ آئے ہیں، وہ ملبے کو پہچان رہے ہیں، ٹوٹے پھوٹے پتھروں کو دیکھ رہے ہیں، انہی پر وہ جس طرح سے سب بندی ہو کر افطاری کر رہے ہیں۔ شاید میرے خیال میں ایمان کا کوئی ایک وہ اعتقاد کا اور بلیف سسٹم کا کوئی الگ ہی درجہ جس پر وہ فائز، اور اللہ تعالیٰ ظاہر ہے جو مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو نوازے گا، تو میرے خیال میں کیونکہ ان لوگوں کے لیے کیا ہے، اور کیا دنیا میں امن قائم کرنے کی کتنی تنظیمیں ہیں، کیا UN، کیا انسانی حقوق کے دیگر ادارے، کیا فوڈ سپلائی والے، بچوں کے تحفظ کے، خواتین کے تحفظ کے، یہ تمام ادارے تو ہمیں ناکام ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آ رہا کہ ان اداروں نے ایسا کچھ کیا ہے، بلکہ ایون ٹرمپ نے اپنی جو وکٹری سپیچ تھی اس میں اس نے بولا تھا، بڑی پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے یوکرین کے حوالے سے، تو کیا روس اور امریکہ جو ہیں وہ مکمکہ آپس میں کر لیں اور یوکرین جو ہے وہ رشیا کو مل جائے، اور جو سیریا ہے وہ امریکہ لے لو، تو میرے خیال میں اس والے پہ اپنے مفادات کی جنگ میں بڑے ممالک جو ہیں وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اگر اکٹھے ہونا تو ہو کر دکھائیں نا، کیا بڑی طاقتیں نہیں دیکھ رہی ہیں کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے، ان مسلمانوں پر کیا بیت رہی ہے؟ کوئی اس پر بات کرنے کی کوشش کرے تو جی آپ کا یوٹیوب چینل بند ہو جائے گا، آپ کا فیس بک اکاؤنٹ بند ہو جائے گا، آپ کے تمام تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جو ہیں وہ بین ہو جائیں گے۔ تو کیا یہ ہے انسانوں کی قدر؟ کیا انسانوں کے لیے بات بھی نہیں کی جا سکتی، ان کی مشکلات کا سوچا بھی نہیں جا سکتا؟ تو جب اس طرح سے یہ والا اتنا زیادہ تعصب پایا جائے گا تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ غزہ کے جو باسی ہیں ان کی داد رسی کس طرح سے ممکن ہوگی۔ کیا صرف خالی بیانات دے دینا ان کے جو مسائل ہے اس کو حل کر پائے گا، یا پھر ٹرمپ نے جس طرح سے ریجیکٹ کر دیا ہے کہ جو آپ فارمولا پیش کر رہے ہیں تعمیر نو کا، میں اس کو کسی صورت فالو نہیں کروں گا؟ تو آپ کو نہیں لگتا کہ آگے صورتحال کیا بدل کرنے جا رہی ہے؟ ہمیں تو مسلمان ممالک ویسے ہی ہر طرح سے مسائل میں جکڑے ہوئے ہیں، ان کے مسائل جو ہیں وہ نہ حل ہونے کے برابر ہیں۔ تو میرے خیال میں مسلمان ممالک کو اس حوالے سے حکمت عملی جو ہے وہ وضع کرنی ہے، اور جو ٹرمپ کا ایک خواب ہے کہ غزہ کے باسیوں کو، جو کہ اگر ہم جو بھی ہسٹورینز ہیں یا جو اینالسٹ ہیں وہ اس بات کی پریڈکشن کرتے ہیں کہ ان کو وہاں سے بے دخل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ نکبہ پہلے بھی ہو چکا ہے، لیکن اگر اب ان کو اپنی سرزمین سے نکالا جائے گا تو ایک نیا کوہرام مچے گا، ایک نیا جو کرائسس ہے وہ جنم لے گا۔ اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یوکرین کے صدر کے ساتھ جو صورتحال اور رویہ اپنایا گیا ہے ڈپلومیٹکلی، یہ پہلی دفعہ ہی دیکھنے کو ملا ہے، اور جس طرح سے یورپی یونین میں صورتحال آئی ہے، تو کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ غزہ کی مدد ہمیشہ ترکی نے کی تھی اور ترکی کو نیٹو سے نکال تو نہیں سکتے تھے؟ تو کیا نیٹو کو توڑنے کی جو کوشش ہے تو کیا تتر بتر سارے ہو جائیں گے؟ کیا ترکی کو مزید مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا؟ کیونکہ اس خطے میں ایک بڑا ملک رہ گیا ہے اور وہ ترکی ہے، جو کہ کسی طرح سے مدد کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے۔ بارہا ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو کس طرح سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو کیا مشرق وسطیٰ میں جس طرح سے سیریا، لیبیا، عراق، شام، مطلب کہ فلسطین بیچارے کی تو جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ تو مسلم ممالک میں ایک طاقتور ملک جو رہ گیا ہے سعودی عربیہ کے بعد اگر ہم بات کریں تو وہ ہمیں نظر آتا ہے ترکی۔ تو کیا یہ ترکی کے لیے ٹف ٹائم ہے؟ کیا جو دنیا کی اب نگاہیں ہیں وہ اسی طرف بھی ہیں کہ اس کی جو مضبوطی ہے اور اس کی جو طاقت ہے اس کو بھی ختم کیا جائے؟ تو مسلمانوں کو بھی میرے خیال میں سر جوڑ کر بیٹھ جانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ٹرمپ جو فارمولہ دے رہے ہیں آباد کاری کا نیا قسم کا، کیا یہ امپلیمنٹ ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا؟ اور جو جس طرح سے اس کے یوکرین کے سربراہ کو بٹھا کر ٹرمپ نے میسیج دینے کی کوشش کی ہے، تو یہ تمام تر دنیا کے جو ممالک ہیں ان کے جو سربراہان ہیں ان کے لیے بھی ایک الارمنگ سچویشن بن گئی ہے کہ جی ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو میرے خیال میں ٹرمپ کے کسی بھی ریڈیکل رویے سے ڈرنے کی بجائے اپنی جو حکمت عملی ہے اس کو بہتر طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ آج کابل میں جو فوجیوں کو اٹیک کیا گیا تھا شریف اللہ، اس کو حوالے کیا گیا ہے امریکہ کے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں بھی بارہا دہشت گردی کے جو واقعات ہوتے ہیں اور بنوں میں جس طرح سے اٹیک کیا ہے، معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا، اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ صرف کہنا یہ چاہتی ہوں کہ چاہے دہشت گردی پلان کر کے کی جائے یا دہشت گردی اس طرح سے ہو جائے کہ معصوم لوگوں کو نشانہ بنا لیا جائے، یا پھر وہیں کے باسیوں کو وہ زمین ان پر تنگ کر دی جائے اور ان کو کہہ دیا جائے جی ہم آپ کی آباد کاری کریں گے اور آپ یہاں سے نکل جائیے، تو منصوبے ایک ہی جیسے ہیں، مائنڈ سیٹ وہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں جو ملیٹنسی ہے وہ ذہن کی ہے، کہیں پر جو ہے وہ پاور کا نشہ ہے، تو کہیں پر طاقت کو کسی اور طرح سے استعمال کرنے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ یہ جو ہم نے آج فیکٹس اینڈ فگرز دیے ہیں، غزہ کی بستی کا جو احوال سنایا، ان کی افطاری کی جو آپ چیزیں اور فوٹیجز دیکھ رہے ہیں، سب کا سوچنے کو دل چاہے گا
کہ ہم اس پر بات کریں کہ کس طرح سے ہم اپنی معاشی، سیاسی، سماجی پالیسیز کو بہتر کر سکتے ہیں مسلمان ممالک کہ کوئی اور آ کر ہماری آبادکاریاں کرنے کی آڑ میں اپنے مفادات کو مستحکم نہ کرتا رہے اور ہم جو ہیں وہ وہیں کے وہیں کشکول لے کر کھڑے رہیں. ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے فوزیہ کلثوم رانا کو اجازت دیجیے.